अब ये जो पेट्रोल बढ़ाया है 5 रुपए, जो काम 15 दिनों बाद होना था वो 4 दिनों के बाद होगा। ये तो खुद हाफिज नईम को फुल टॉस दे रहे हैं कि छक्का मारे। ले लिया 11 का लिया है भाई, तो तुम्हारे झेज में लेके आइए 11 अरब, तमाशा बनाते हो तुम। 3 इलेक्शन पिछले उठा ले, जमात को वोट ही नहीं पड़ा, 24, 18, 13 का इलेक्शन उठा लें तो अच्छा ही नहीं लगता इनके मुंह से वोट की बात करना। इंज लगता जरदारी ईमानदारी की गल कर रहे हैं। आपका शजरा बताता है कि आप कौन है, आप जाती खादमा है। आप भी जो है ना वो कैंची की तरह चर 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 आपके स्टेज से भी कल उनके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल हुए वो अच्छी बात नहीं, अच्छी बात नहीं है जी। कोई ऐसा अल्फाज हमने नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, अगर हुआ है तो हम माफी चाहते हैं, माफी चाहते हैं अगर कोई हुआ है। ये असल में कुछ जेस्चर्स होते हैं हुक्मरानों के, वो साबित करते हैं, वो बताते हैं कि हमें आपका दुख, दर्द और तकलीफ है, लेकिन जब की बुनियाद पर आप वोट चोरी करके हुकूमत में आते हैं तो फिर आपको अवाम के साथ कनेक्टिविटी नहीं होती, आपको उनके मसाइल को आप नहीं जानते। आपको अंदाज़ा नहीं होता कि जब एक रिक्शा ड्राइवर रात का खाना लेकर अपने बच्चों के लिए नहीं पहुंचता, उसका दिल करता है कि ये ज़मीन फटे और वो उसमें धंस जाए। ये तो हकीकत है। तो उनके साथ कनेक्टिविटी नहीं है। मतलब इस्लाम का तो ये तसव्वुर है ना, ये हुक्मरानों को जो सीखना चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक खोद रहे थे अपने सहाबा के साथ, तो एक सहाबी रसूल आए, उन्होंने कहा दामन उठा के, या रसूल अल्लाह एक दिन का फाक़ा है और पेट पे पत्थर बंधा हुआ है। तो आगे वो किसी जाती उमरा के 300 कनाल में नहीं बैठे हुए थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दामन उठाया, पेट पे 2 पत्थर बंधे हुए थे। हम पेट पे पत्थर बांधने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो 11 अरब के जहाज में बैठे और हम पेट पे पत्थर बांधे, ये हमें कबूल नहीं है। लिहाजा ये जो हुक्मरानों की अय्याशी, ये जेस्चर्स हैं, ये ना ले लिया 11 का लिया है भाई, तो तुम्हारे झेज में लेके आइए 11 अरब, तमाशा बनाते हो तुम, और तुम अवाम का तमस्खर उड़ाते हो। ये उसकी गरीब की जो खुदकुशी का फंदा लटकता देख रहा है कि मैं इसमें अपनी जान दे दूं, ये उसकी गुर्बत का मजाक उड़ाने के बराबर है। तो ये धरना जो है, देखें, जब भी आप जिद्दोजहद शुरू करते हैं तो आपको पहले अवाम देखते हैं कि यार ये लोग कमिटेड भी हैं या नहीं, वो देखते हैं कि ये अपनी इस्तकामत के साथ खड़े हुए भी हैं कि नहीं, हम यहाँ मौजूद हैं, हमारी तैयारी बता रही है कि हम चिड़िया नहीं है कि शीशी करेंगे तो उड़ जाएंगे। आए किसी में दम है, वोज़मा बुखारी की आपने बात की, दम है तो आए और उठा लें। आप तो खादमा की सूरत होगी ना, अगर तो आ जाए ना। मतलब ये इतनी ताकत है उनमें। जमात इस्लामी एक कुव्वत का नाम है, मुनज़्ज़म लोग हैं, पुरअज़म लोग हैं। मुनज़्ज़म होने का मतलब ये नहीं है कि कमजोर लोग हैं। हम लाखों का इज्तिमा करते हैं, एक तिनका तक नहीं टूटता। तो हमारा ये नज़्म व ज़ब्त है जो ये बता रहे हैं, लेकिन हमारी यहाँ पे इस्तकामत भी इस बात की गवाह है कि हम यहाँ से जाने वाले। अब ये जो पेट्रोल बढ़ाया है 5 रुपए, आपका क्या ख्याल है कि हाफिज साहब ने फोन किया कि यार टेंट कुर्सियां चुका दो, वो बद गया, साडा तो कम हो गया, ऐसे बद गया, हूँ साड़ी तो बेइज्जती हो गई। जो काम 15 दिनों बाद होना था वो 4 दिनों के बाद होगा, तो हमारा तो काम और तेज हो गया है। 15 दिन बाद क्या होना था? जब जो भी होना था, इस्लामाबाद की तरफ मार्च होना है, हड़ताल होनी है, अब वो 4 दिन बाद होगा। ये तो आप सब तय करेंगे, मेरे जमात तय करेंगे, लेकिन ये खुद उनको मौका दे रहे हैं। ये तो खुद हाफिज नईम को फुल टॉस दे रहे हैं कि छक्का मारे, तो मार लेंगे, कोई मसला नहीं है। जो काम आपने 10, 12, 14 दिन में करवाना था, चलो वो जरा शॉर्ट टाइम में कर लेंगे। हम जाने वाले नहीं हैं। और ये जो बात होती है ना कि जी इन धरनों से क्या होता है, ये एहतजाजों से क्या होता है, ये हुकूमत का नैरेटिव है, ताकि अवाम के ज़हनों में ये डाल दो कि अपने इस जो ऊपर होने वाले जुल्म को अपना मुकद्दर समझ के ठंडो पेटो बर्दाश्त कर लो। एहतजाजा नाल कुछ नहीं होता। यहाँ हुकूमत ये नैरेटिव बिल्ड कर रही है। यहाँ एक वो कौम है जिसकी समझ नहीं आती, जो शापर डबल कराने ही लगे हुए हैं, जिनका लेना देना ही कोई नहीं है। मतलब ये बताएं कि फिर अगर 15 दिन का काम 4 दिन पे आ गया और आपको इस्लामाबाद जाना पड़ा, तो क्या नंबर इस्लामाबाद लेके जाएंगे जिससे इक़्तिदार के ऐवान हिल जाएं और आपकी बात भी मान ली जाए? देखें, ये तो नंबर्स तो इंशाल्लाह आपके कैमरास भी रिकॉर्ड कर लेंगे, और नंबर तो किसी से छुपता नहीं है, और वो इंशाल्लाह ऐसे नंबर्स होंगे जो हुकूमत को फिर पीछे हटने पर मजबूर करेंगे। मेरा ख्याल ये है कि अगर कोई अक्लमंद आदमी इनको मशवरा देगा तो शायद ये इस हद तक ना जाएं, और इनको अल्टीमेटम दिया है कि ये जो 5 रुपए हैं आज ही की तारीख में इसको वापस लें। आज रात 12 बजे से पहले वापस लें। रात 12 बजे से पहले, वरना अमीर जमात कल हड़ताल का ऐलान करेंगे। इसके मराहल होते हैं, तहरीकें ऐसा नहीं होता कि आप सोकर उठें और तहरीक जन्म ले लें। इसके मराहल होते हैं, और जाहिर है वो मराहल जो लीडरशिप होती है वो अपने हालात, मुल्क के हालात,
اور اپنی طاقت کی بنیاد پر ان مراحل کو طے کریں. ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 5-6 روپے کا اضافہ یہ واپس لیں, جی. یہ چونکہ روزانہ کی بنیاد پہ قیمت تبدیل ہوگی, آج رات اگر پھر بڑھ گئے تو پھر کیا کریں گے؟ پھر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, جانے والے ہم نے یہ انشاءاللہ یہ بتایا کہ جتنا یہ میں آپ کو یہی گزارش کر رہا تھا پہلے بھی کہ یہ جو پیٹرول بڑھانا ہے نا, یہ منہ چڑھانے والی بات ہے کہ جی تم احتجاج کر رہے ہو, یہ اور بڑھائیں گے. تو آپ کو ہم یہ بتا دیں کہ تم جتنا بڑھاؤ گے ہم اتنی طاقت سے تمہارے جو اس ظلم کے جبڑے کو ہم توڑنے کی کوشش کریں گے. مجھے یہ بتائیں, ہماری جدوجہد جاری ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جو کمیٹی بنی تھی وہ آپ کے کن لوگوں سے کوئی رابطہ اسٹیبلش ہوا ہے؟ میرے جماعت سے حافظ نعیم صاحب سے ہوا ہے یا نیچے کسی سے ہوا رابطہ, اور کیا بات چیت آپس میں ہوئی ہے؟ کمیٹی نے رابطہ تو یہ کیا کہ جی ہم نے آپ کو جو وہ رونا پٹنا کرنا ہے وہ آ کے ہمارا سن لیں, ہم آپ کو بتائیں ہم جتنے مجبور ہیں. تو سن لینا, کیا مسئلہ ہے؟ صاحب نے یہ بتایا کہ وہ تو ہم سن رہے ہیں, وہ تو احسن اقبال صاحب بھی رو کے دکھا رہے ہیں, وہ تو ان کی شکلوں سے ہی ہے, وہ رونا تو نظر آ ہی رہا ہے. ہمیں رونا نہیں سننا, ہمیں وہ جو بچہ جو اپنی یونیورسٹی جا رہا ہے اور اس کو 150 روپیہ 125 روپیہ بھتہ دینا پڑ رہا ہے, ہم نے اس کا بھتہ ختم کرانا ہے. جو رکشہ ڈرائیور اپنا پیٹرول ڈلوا رہا ہے اس کو 125 روپیہ بھتہ دینا پڑ رہا ہے, ہم نے وہ بھتہ ختم کروانا ہے. اس پہ نہیں نیگوشیٹ کرنا ہے تو آئیں بات کریں, اور جہاں دھرنا ہو رہا ہے وہاں آئیں. یہ جو شاہی فرمان ہے حافظ صاحب نے کہا ہے, یہ ہمیں قبول نہیں ہے کہ آپ بلا لیں اور ہم آ جائیں. ہمیں سرکاری چائے کی کوئی طلب نہیں ہے, ہم یہیں پہ بنا لیں گے انشاءاللہ. یعنی اگر وہ کمیٹی آئے تو لیوی کے ختم کرنے کے نوٹیفکیشن کے ساتھ آئے, اس سے کم تو بات نہیں ہوگی؟ نہیں, یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ آئیں نیگوشیٹ کریں, بات کریں, لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں چم چم کرتی ہوئی اسکرین کے اوپر بتائیں کہ دیکھیں یہ بھی پرابلم ہے, یہ بھی مسئلہ ہے, یہ پریزنٹیشن ہے. ہمیں پریزنٹیشنیں نہیں چاہیے, لیوی کے اوپر بات کریں. ہم 80 روپے نہیں کم کر سکتے, ہم 70 روپے کر سکتے ہیں, آئیں بات کریں تو اس پر بات ہو سکتی ہے. یہ مارجن دینے کو آپ تیار ہیں کہ ظاہر ہے, یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ نے, ہم نے آئی پی پیز میں بھی یہی کیا تھا, ہم نے بات کی تھی, یہ تو نہیں کہا تھا کہ 77 کی 77 بند کر دو. اربوں روپیہ قومی خزانے کے اندر آیا ہے, وہ بھی اربوں یہی کھا گئے. لیکن یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ جدوجہد ہے. میں یہی پہ بات بھی یہی کر رہا تھا کہ یہ جو حکومت ہے نا وہ یہ بتانا چاہتی ہے کہ احتجاج نہ کرو, اس سے کچھ نہیں ہوتا. دیکھو ہم نے تو اور بڑھا دیا ہے, اور پھر انہیں ایک طبقہ ٹرولز کا بھی مل جاتا ہے. ان ٹرولز کو بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ خود تو کچھ کر نہیں رہے, آپ کچھ کرنے جوگے نہیں ہیں, آپ اگر خاموش ہی رہ لیں تو بڑی مہربانی. یعنی وہ طبقہ بھی اس نیریٹو کو, سیاسی ٹرولز ہیں, سوشل میڈیا کے ٹرولز ہیں, کون لوگ ہیں یہ؟ پی ٹی آئی کا وہ طبقہ ہے جو ان کے یوٹیوبروں کے پیچھے چلتا ہے, جن کا دھندا چل رہا ہے امریکہ میں بیٹھ کے. شہباز گل جیسے وہ جو ویل چیئر پہ تھا تو اس کا سان اسی رل رہا, انہوں نے بک بک نہیں مک دی. یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے پیچھے چلنے کی بجائے یہ 1-1.5% جو ٹرولز ہیں, اب یہ وہی میمیں بنا رہے ہیں نا. بھئی آپ کو چاہیے کہ آپ اس دھرنے کا حصہ بنیں, تو انشاءاللہ یہ لاہور کے اندر موبلائز کر رہے ہیں. آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ ہمیں جوائن کریں. انہوں نے تو پیغام بھیجا ہے ہم اس دھرنے کی حمایت کرتے ہیں. 6 بندوں نے دستخط کر کے اسیران کوٹ لکھپت جیل نے بھیجا ہے. ان کے مرکزی چیئرمین نے کہا ہے ہم ان مطالبات کی حمایت کرتے ہیں. یہ جو 27 ستمبر کی ان کی بھی ایک کال ہے, کہیں جا کے یہ جماعت اسلامی کا دھرنا اور ان کی تحریک مل تو نہیں جائے گی؟ نہیں, ہمارے مقاصد اور مفادات بہت ڈیفرنٹ ہیں. ہم عوام کی بات کر رہے ہیں. ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ سیاسی قیدیوں کو رہا کرو, لیکن ہمارا پرائمریلی جو پرابلم ہے وہ عوام کا مسئلہ ہے کہ یہ لیوی ختم کرو, روٹی 10 روپے کی کرو, آئی پی پیز کے ساتھ ری نیگوشیٹ کرو, بجلی کی قیمتیں نیچے لاؤ. ایک مجھے آخری چیز یہ بتا دیں کہ آج بانی پی ٹی آئی کو جیل میں منتقل کرنے کا حکم بھی عدالت نے دے دیا ہے, یہاں آپ دھرنا دے کے بیٹھے ہیں, یہ کہ سیاسی موسم تو نہیں تبدیل ہو رہا؟ جیسے ابھی لاہور کا موسم جب بات شروع ہوئی تو دھوپ تھی, ابھی بادل آ گئے ہیں, تو کہیں یہ سیاسی افق پر بھی تو بادل نہیں چھا گئے کہ ادھر جماعت اسلامی کا پریشر ہو, ادھر وہ اسپتال میں منتقلی ہو, کہیں مل کے گورنمنٹ کو آپ ہلانے تو نہیں جا رہے؟ نہیں, دیکھیں ہم ان کا رائٹ ہے, اگر وہ بیمار ہیں کوئی بھی ہو. جب نواز شریف صاحب بھی تھے تو ہم نے کہا تھا کہ ان کی ان چیزوں کا مذاق نہیں بنانا چاہیے, انہیں طبی وہ امداد ملنی چاہیے. عمران خان کا بھی اگر میڈیکل ایشو ہے, عدالت نے کہا ہے ان کو اسپتال میں جانا چاہیے. جہاں تک مل کر الیکشن لڑنے کی یا کوئی حکومت بنانے کی بات ہے, جماعت اسلامی کی پالیسی دو ٹوک اور بہت کلیئر ہے کہ جماعت اسلامی اب کسی الائنس کے اندر نہیں جائے. اپنا بوجھ اٹھاؤ. آپ ان کے اتحادی رہے ہیں, کے پی میں گورنمنٹ میں رہے ہیں. یہ ہم نے 2018 کے بعد یہ پالیسی وضع کی ہے. 18 میں بھی ہم نے اس کے بعد جو 24 کا الیکشن لڑا ہے, 16 الیکشن لڑا ہے. ہاں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے, وہ ہر کسی کے ساتھ ہو سکتی ہے. کہتے ہیں کہ 3 الیکشن پچھلے اٹھا لیں, جماعت کو ووٹ ہی نہیں پڑا, 24, 18, 13 کا الیکشن اٹھا لیں, تو پھر 7 ہماری سیٹیں کراچی میں کون کھا گیا, بوجوڑ کی سیٹیں. دیکھیں والے ووٹوں کی بات کریں, ویسے ہی اینجل آگدہ زرداری ایمانداری کی گل کر رہے ہیں. مطلب اچھا ہی نہیں لگتا ان کے منہ سے ووٹ کی بات کرنا. یہ جو عظمہ بخاری صاحب ہیں, باپ ان کا ریمنڈ ڈیوس کا وکیل تھا. آپ کا شجرہ بتاتا ہے کہ آپ کون ہیں. آپ ذاتی خادمہ ہیں اور آپ کہتی جماعت اسلامی. عورت ہے, آپ کو مارجن دیتے ہیں کہ یار آپ کو نہ رسپونڈ کریں, لیکن آپ بھی جو ہے نا وہ کینچی کی طرح چر آپ کی ختم ہی نہیں ہو رہی.